बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो ज़मीन व आसमान का मालिक है, जो ज़िंदगी देता है और मौत देता है, जिसके कब्ज़े कुदरत में क़यामत का दिन है। दरूद व सलाम हो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो आखिरी नबी हैं और जिन्होंने हमें क़यामत के दिन से डराया और उस दिन की तैयारी का रास्ता बताया। मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, आज का हमारा मौजू है क़यामत और अरब। कुरान और सुन्नत की रोशनी में ये एक ऐसा मौजू है जो हर मुसलमान के दिल को हिला देता है और इंसान को सोचने पर मजबूर कर देता है, क्योंकि क़यामत का दिन कोई कहानी नहीं, कोई अफसाना नहीं, बल्कि एक यकीनी हकीकत है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, बेशक क़यामत आने वाली है, उसमें कोई शक नहीं। कुरान में अल्लाह मज़ीद फरमाते हैं, क़यामत का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। मेरे अजीज़ भाइयों, क़यामत कब आएगी, ये सवाल हर ज़माने में पूछा जा रहा है। सहाबा किराम रज़वानुल्लाह अजमाइन भी कभी कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते थे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूलुल्लाह क़यामत कब आएगी? लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, लोग आपसे क़यामत के बारे में पूछते हैं कि वो कब कायम होगी, कह दीजिए इसका इल्म सिर्फ मेरे रब के पास है। क़यामत की निशानियाँ, लेकिन मेरे भाइयों, अगरचे क़यामत का वक्त हमें नहीं बताया गया, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी निशानियाँ ज़रूर बताई हैं। ये निशानियाँ दो किस्म की, एक छोटी निशानियाँ, दूसरी बड़ी निशानियाँ। आज हम ख़ास तौर पर अरब के हालात और क़यामत की निशानियों के बारे में बात करेंगे, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब के बारे में बहुत सी पेशनगोइयाँ फरमाईं। अरब और क़यामत की पेशनगोइयाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हैरान कुन हदीस फरमाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक अरब की ज़मीन दोबारा सरसब्ज़ मैदानों और नहरों में तब्दील ना हो जाए। मेरे भाइयों, ये हदीस आज हमें हैरान कर देती है, क्योंकि आज हम देख रहे हैं सऊदी अरेबिया और खलीजी ममालिक में बारिशें बढ़ रही हैं, सब्ज़ा बढ़ रहा है और रेगिस्तान बदल रहे हैं। ये सब क़यामत की निशानियों में से एक हैं। अरब में इमारतों का मुकाबला एक और हैरान कुन हदीस, जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इंसान की शक्ल में आए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, तो उन्होंने पूछा, क़यामत की निशानियाँ क्या हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम देखोगे नंगे पाँव चरवाहे ऊंची ऊंची इमारतें बनाने में मुकाबला करेंगे। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ज़रा गौर करें, 1400 साल पहले अरब के लोग सादा ज़िंदगी गुजारने वाले थे, चरवाहे थे, लेकिन आज दुबई, रियाज, दोहा, अबू धाबी दुनिया की सबसे ऊंची ऊंची इमारतें बना रहे हैं। ये भी क़यामत की निशानियों में से एक। अरब के हालात और उम्मत मुस्लिमा। मेरे भाइयों, आज अरब दुनिया में सियासी तब्दीलियाँ, जंगें, फितने और इख्तलाफात बढ़ रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत से पहले फितनों का ज़माना आएगा, लोग दीन से दूर हो जाएंगे और दुनिया की मोहब्बत बढ़ जाएगी। आखिरी ज़माने में अरब का किरदार, प्यारे दोस्तों, इस्लामी रवायात में ये भी बताया गया कि आखिरी ज़माने में अरब में बड़े बड़े फितने होंगे, मशरक़ से बड़ी तब्दीली आएगी और फिर हज़रत इमाम मेहदी का ज़हूर होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
مہدی میری نسل سے ہوں گے اور فاطمہ کی اولاد میں سے ہوں گے۔ مہدی کا ظہور کہاں ہوگا؟ روایات کے مطابق حضرت امام مہدی کا ظہور مکہ مکرمہ میں ہوگا اور لوگ ان سے خانہ کعبہ کے پاس بیعت کریں گے اور پھر وہ دنیا میں انصاف قائم کریں گے۔ عرب میں جنگیں آخری زمانے میں عرب کے اندر اور عرب کے ارد گرد بڑی بڑی جنگیں بھی ہوں گی۔ بعض روایات میں یعنی بڑی جنگ کا ذکر ہے جس کے بعد دنیا میں بڑے واقعات ہوں گے۔ پیارے بھائیوں، اب ہم اس بیان کو آگے بڑھاتے ہیں اور بات کرتے ہیں آخری زمانے کے فتنوں کے بارے میں۔ آخری زمانے کے فتنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آخری زمانہ ایسا ہوگا کہ فتنوں کی کثرت ہو جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فتنے اس طرح ظاہر ہوں گے جیسے بارش کے قطرے زمین پر گرتے ہیں۔ آج اگر ہم دنیا کو دیکھیں تو ہر طرف فتنے ہی فتنے نظر آتے ہیں۔ ایمان کمزور ہو رہا ہے، دین سے دوری بڑھ رہی ہے، ظلم بڑھ رہا ہے، سچ کم اور جھوٹ زیادہ ہو گیا۔ یہ سب قیامت کی نشانیاں ہیں۔ عرب میں فتنوں کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرب کے بارے میں ایک اہم بات فرمائی۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فتنہ اس طرف سے ظاہر ہوگا، اور آپ نے مشرق کی طرف اشارہ کیا۔ علماء فرماتے ہیں آخری زمانے میں عرب اور اس کے ارد گرد کے علاقوں میں بہت بڑے بڑے فتنے ظاہر ہوں گے۔ امام مہدی کا ظہور میرے عزیز بھائیوں، قیامت سے پہلے اللہ تعالیٰ ایک عظیم شخصیت کو بھیجے گا جنہیں ہم کہتے ہیں حضرت امام مہدی علیہ السلام۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر دنیا کی عمر میں صرف ایک دن بھی باقی رہ جائے تو اللہ اس دن کو اتنا لمبا کر دے گا کہ میری نسل میں سے ایک شخص آئے گا جو زمین کو انصاف سے بھر دے گا جسے پہلے وہ ظلم سے بھر چکی تھی۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، حضرت امام مہدی کی پہچان بھی بتائی گئی۔ حدیث کے مطابق حضرت امام مہدی کی چند نشانیاں ہوں گی۔ ان کا نام محمد ہوگا، ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل سے ہوں گے، ان کی پیشانی کشادہ ہوگی، ناک اونچی ہوگی۔ حضرت امام مہدی کی بیعت روایات میں آتا ہے حضرت امام مہدی مکہ میں ہوں گے اور ابتدا میں وہ خلافت قبول نہیں کریں گے، لیکن لوگ انہیں ڈھونڈ کر خانہ کعبہ کے پاس حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان بیعت کریں گے۔ عرب میں بڑی جنگ حضرت امام مہدی کے زمانے میں ایک بہت بڑی جنگ ہوگی جسے حدیث میں بڑی جنگ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے۔ یہ اسلام اور باطل کے درمیان ایک بڑی جنگ ہوگی، دجال کا ظہور ہوگا۔ میرے بھائیوں، قیامت کی سب سے بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے دجال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک دجال سے بڑا فتنہ کوئی نہ ہوگا۔ دجال کی طاقت، دجال کے پاس بہت سی آزمائشیں ہوں گی، وہ لوگوں کو دھوکہ دے گا، بارش برسائے گا، زمین سے اناج اگائے گا، مردوں کو زندہ کرنے جیسا دھوکہ دے گا اور بہت سے لوگ اس کے فریب میں آ جائیں گے۔ دجال عرب میں داخل نہیں ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دجال مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا، فرشتے ان کی حفاظت کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، جب دجال کا فتنہ بڑھ جائے گا تو اللہ تعالیٰ ایک عظیم معجزہ ظاہر کرے گا، آسمان سے نازل فرمائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عیسیٰ بن مریم دمشق
کے مشرق میں سفید مینار کے پاس نازل ہوں گے دجال کا خاتمہ، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا پیچھا کریں گے اور آخرکار فلسطین کے شہر لد کے مقام پر دجال کو قتل کریں گے۔ زمین پر امن کا زمانہ ہوگا۔ دجال کے خاتمے کے بعد زمین پر ایک ایسا زمانہ آئے گا، ظلم ختم ہوگا، امن قائم ہوگا، برکت ہوگی، زمین اپنی نعمتیں نکالے گی۔ اگلے حصے میں بیان کروں گا یاجوج ماجوج کا فتنہ، سورج کا مغرب سے نکلنا، زمین سے جانور کا نکلنا، قرآن مجید کا اٹھ جانا، قیامت کا ہولناک منظر۔ تب تک کے لیے اپنے بھائی عاطف کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔